से मोहम्मद असगर आपसे मुखातिब हूँ। ऑनलाइन अर्निंग करना हर किसी का शौक है, तो क्या सिर्फ शौक की बुना पर ये पॉसिबल होगा कि हमें शौक है हम ऑनलाइन अर्निंग करने में कामयाब हो सकते हैं? तो इसका जवाब है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। हमें कुछ प्रैक्टिकल करना होगा। अब ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो मुख्तलिफ ऐप्स पर जाते हैं, वहाँ पैसा इन्वेस्ट करते हैं। कोई डॉलर्स में इन्वेस्ट करता है, कोई पीकेआर में इन्वेस्ट करता है, कुछ लोग गेम्स खेल कर पैसा बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये सारे ऐसे तरीके हैं कि जो रीजनेबल नहीं है, जहाँ आपका वक्त भी ज़ाया होता है, आपका पैसा भी ज़ाया होता है। अब वो जायज़ तरीका कौन सा है जिसको सीख कर आप अगर वो स्किल बेस्ड एजुकेशन लें तो आप ऑनलाइन अर्निंग करने में कामयाब हो जाएं? तो इस हवाले से सोशल मीडिया के कुछ प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं कि अगर आप वहां से आगाज करते हैं और रेगुलर रहते हैं, सीखते हैं, फिर प्रैक्टिकल करते हैं, तो आपको कामयाबी मिल सकती है। जैसे अमेज़न है, उसको सीखकर पैसा बनाया जा सकता है। शॉपिफाई स्टोर से पैसा बनाया जा सकता है। वेबसाइट मेकिंग से पैसा बनता है, वेब डेवलपमेंट से पैसा बनता है, डिजिटल मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग से पैसा बनता है, टिकटॉक शॉप से पैसा बनता है, कंटेंट राइटिंग से आप अर्निंग कर सकते हैं, यूट्यूब ऑटोमेशन से आप अर्निंग कर सकते हैं। तो ये सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जिनके मैंने नाम लिए हैं कि इनको सीख कर अगर आप प्रैक्टिकल करते हैं तो अल्लाह के फजल करम से आप अर्निंग करने में कामयाब हो सकते हैं। अब हम इसका आगाज कहां से करें, हम क्या सीखें? एक आम शख्स का यही सवाल होता है कि मैं बिल्कुल जीरो हूं, ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से मैंने आज तक कभी कोई काम किया ही नहीं है, तो मैं इसका आगाज कहां से करूं? तो मैं बगैर तमहीद बांधे डायरेक्ट आपको काम की तरफ लेकर चलता हूं कि सोशल मीडिया मार्केटिंग और यूट्यूब ऑटोमेशन, ये दो ऐसे काम हैं जो दोनों आसान भी हैं और यहां से आगाज कीजिए। अब यूट्यूब चैनल और यूट्यूब ऑटोमेशन और जो डिजिटल मार्केटिंग या सोशल मीडिया मार्केटिंग है, इन दोनों में से किस प्लेटफॉर्म से आगाज करें? तो मैं दोनों का मुख्तसर तारुफ करवाता हूं, फिर मैं आपको कंपेयर करके बताऊंगा कि आप आगाज कहां से करें। तो डिजिटल मार्केटिंग जो काम है, ये बहुत बड़ी एक मार्केट है, पूरी दुनिया को एक हथेली पर लाने वाली डिजिटल मार्केटिंग है। आप चाहें तो सऊदी अरब के अंदर, मस्कत के अंदर, दुबई के अंदर, ऐसी यूरोप कंट्रीज हैं, पाकिस्तान है, पूरी दुनिया में जिस ट्रैफिक को आप ऑडियंस को टारगेट करना चाहें, जो आपकी प्रोडक्ट है उसके अकॉर्डिंग, तो आप टारगेट करके अपनी प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, अपनी सर्विसेज सेल कर सकते हैं, आप लोगों तक अप्रोच कर सकते हैं। ये सब कुछ किस वजह से पॉसिबल है? ये डिजिटल मार्केटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग की वजह से पॉसिबल है। इसके लिए आपको क्या चाहिए? ना इसके लिए लैपटॉप की जरूरत है, ना इसके लिए आपको कंप्यूटर की जरूरत है। ये सारे का सारा काम आपने सीखना भी मोबाइल पर है और सारी लाइफ करना भी मोबाइल पर है। अब डिजिटल मार्केटिंग में क्या कर सकते हैं? डिजिटल मार्केटिंग के अंदर आप कोई भी फिजिकल प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, आप अपनी सर्विसेज सेल कर सकते हैं। जैसे कारी साहब हैं तो वो कुरान अकेडमी बनाकर पूरी दुनिया से स्टूडेंट ले सकते हैं, पाकिस्तान से स्टूडेंट ले सकते हैं। अगर आपके पास कोई अच्छी यूनिक प्रोडक्ट है वो आप सेल कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है और आप कोई सर्विस भी नहीं दे सकते, तो आप दूसरे लोगों की प्रोडक्ट उनसे बाय करके उसको भी सेल कर सकते हैं। अगर आप प्रोडक्ट बाय नहीं कर सकते, इतने पैसे आपके पास नहीं है, तो प्रोडक्ट को बाय किए बगैर भी ऐसे सोर्सेज हैं कि आप जो प्रोडक्ट एतमाद के साथ सेल करके पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में वहां से अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप सुभान, और ये काम सीखने के लिए आप फिजिकल पूरी पाकिस्तान में जहां भी रहते हैं, किसी भी फिजिकल एकेडमी को अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं, तो आप उनको ज्वाइन करके वहां से सीख कर अर्निंग कर सकते हैं। और अगर आप सुभान एकेडमी पर इस्तेमाल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम आपके एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाएंगे। अब हमारा माजी क्या है? ये मेरा यूट्यूब पर चैनल है जहां मुझे लाइव देख रहे हैं। अगर आप इसकी प्ले लिस्ट में जाते हैं तो बेशुमार लोग आपको नजर आएंगे, ऐसी बेटियां नजर आएंगी, बच्चे नजर आएंगे, उलमाए कराम नजर आएंगे, टीचर नजर आएंगे जो सुभान एकेडमी से सीखकर बेहतरीन अर्निंग कर रहे हैं माशाल्लाह। और जो रेगुलर रहते हैं वो रेगुलर अर्निंग करते हैं। रेगुलर रहना शर्त है। ऐसा नहीं है कि आपने शौक से काम सीखा और फिर उसको छोड़ दिया। अब इस पर टाइम कितना लगेगा? सीखने के लिए मैक्सिमम आपको 1 महीना चाहिए, काम करने के लिए आपको 2-4 घंटे डेली बेस पे चाहिए। आमतौर पर यह देखा गया है कि जिस वक्त सुबह स्कूलों में बच्चे चले जाते हैं तो उनके वालिदैन जो पीछे घरों में होते हैं, जिनमें अक्सर ज्यादा तादाद खवातीन की है, तो वो ना चाहते हुए भी फेसबुक पर, टिकटॉक पर, यूट्यूब पर उनके 2-4 घंटे या 1-1.5 घंटा तो मस्त उनका रोजाना स्क्रोलिंग में गुजरता है। तो ये जो टाइम स्क्रोलिंग में गुजरता है, ये इंतहाई कीमती टाइम है। ये टाइम आपको कीमती बना देगा अगर आप इसको कीमती बनाएंगे। अगर आप स्क्रोलिंग को छोड़ दें, अगर आप इस टाइम में कुछ सीखें और सीख कर आप प्रैक्टिकल काम करें, तो आज 1 घंटा होगा, कल 2 घंटे होंगे, 3 दिन में 3 घंटे होंगे, 10 दिन में 10 घंटे होंगे और 1 महीने में 30 घंटे आप काम कर चुके होंगे। सोचें जरा कि ऑनलाइन की मार्केट में बहुत ज्यादा पावर है। फिजिकल आप 30 दिन काम करके जो 1 महीने के बाद जनरेट करते हैं, अर्निंग जनरेट करते हैं,
آن لائن کی مارکیٹ سے آپ وہ 30 گھنٹے میں کر کے اس سے زیادہ اچھی ارننگ جنریٹ کر سکتے ہیں. تو سکرولنگ سے کیا ملے گا؟ ٹائم ضائع ہوگا. اور دنیا میں سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ سب سے قیمتی چیز آپ کا وقت ہے. اگر آپ نے 1 گھنٹے سے 1 گھنٹے کی قیمت وصول کی تو اس 1 گھنٹے نے آپ کو بنا دیا. اور اگر آپ نے اس کے 60 منٹ ضائع کر دیے تو وہ جو 60 منٹ ہیں انہوں نے آپ کو بھی ضائع کر دیا. سب سے قیمتی چیز دنیا میں جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں وہ ہمارا اوقات، ہماری زندگی، ہمارا وقت، ہمارا ٹائم. لہٰذا کچھ لوگ ایسے ہیں وہ اپنے اوپر پیسے انویسٹ نہیں کر سکتے. تو پیسوں کے معاملے میں تو کچھ لوگوں کے پاس کم ہے، کچھ لوگوں کے پاس زیادہ ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس ہے نہیں زیادہ، میں کیسے اپنے اوپر انویسٹ کروں. لیکن جو وقت ہے، جو ٹائم ہے، وہ تو ایک فقیر کے لیے بھی دن اور رات کے نظام میں 24 گھنٹے ہیں، ایک بادشاہ کے لیے بھی دن اور رات کے نظام میں 24 گھنٹے ہیں. تو ٹائم تو سب کے لیے ایکول ہے. لہٰذا اگر ایک بندہ، ایک خاتون، ایک بچہ، ایک بیٹی، ایک بزرگ یا ایک کوئی قاری صاحب ہے، کوئی عالم ہے، اگر ہم اپنے اوپر ٹائم انویسٹ نہیں کرتے تو پھر ہم خود اپنے ساتھ مخلص نہیں ہیں. تو جب ایک شخص خود اپنے ساتھ مخلص نہیں ہے تو پھر کوئی دوسرا اس کے ساتھ کیسے مخلص ہو جائے گا؟ آپ خود اپنے ساتھ مخلص ہونے کی سب سے بڑی مثال کہ اپنے ٹائم کو پازیٹیو یوٹیلائز کرنا، اپنے ٹائم کا مثبت استعمال، اپنے ٹائم کو اچھے طریقے سے یوز کرنا. سکرولنگ میں اپنا ٹائم نہ گزار دینا. ہماری زندگیاں سکرولنگ میں گزر چکی ہیں جب سے موبائل پاکستان کے اندر عام ہوئے، تقریباً یہ 2004-05 کے بعد. تو آپ سوچیں نا کہ لوگوں نے موبائل پر نیٹ کا پیکج کروا کے اس کو 90% پاکستان کے اندر نیگیٹو یوز کیا ہے. ہم سوشل میڈیا کریٹر نہیں بنتے، ہم سوشل میڈیا یوزر بن چکے ہیں. ہر بندہ سوشل میڈیا پہ لگا ہوا ہے لیکن وہ یوزر ہے. کریٹر کی تعداد ابھی پاکستان کے اندر اگر آپ بات کریں تو جتنے یوزر ہیں نا پاکستان میں، جو موبائل یوزر ہیں، تو اگر میں کہوں نا 5% بھی نہیں ہے ابھی تک. 5% بھی کریٹر نہیں ہے، 5% بھی کریٹر نہیں ہے. 95% پاکستان کے اندر جو لوگ موبائل یوز کرتے ہیں وہ سارے کے سارے سوشل میڈیا یوزر ہیں. کریٹر بنے. جب آپ کریٹر بن جائیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ بہترین ارننگ کر سکتے ہیں. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے سیکھ کر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ فزیکل پروڈکٹ سیل ہو سکتی ہیں، ڈیجیٹل پروڈکٹ سیل ہو سکتی ہیں، اپنا بزنس بوسٹ کر سکتے ہیں، کسی دوسرے شخص کا بزنس بوسٹ کر سکتے ہیں، اسکول اکیڈمی بنا سکتے ہیں، قرآن اکیڈمی بنا سکتے ہیں، سروسز دے سکتے ہیں. بے شمار ایسے کام ہیں جو آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو سیکھنے کے بعد کر سکتے ہیں. اور الحمدللہ اگر آپ سبحان اکیڈمی میں شامل ہوتے ہیں، ہمارے ٹوٹل 30 لیکچر ہیں. ہم 1 مہینے میں آپ کو کمپلیٹ کروا دیں گے. سکھانے کے بعد ہم آپ کو کام بھی دیں گے. کام آپ نے سبحان اکیڈمی کے ساتھ مل کر کرنا ہے. آغاز میں آپ ہمارے ساتھ 1 ماہ 2 ماہ 4 ماہ کریں. جب آپ ایکسپرٹ ہو جائیں اور آپ اپنا برانڈ بنانا چاہیں تو موسٹ ویلکم، اس میں بھی آپ کو بھرپور سپورٹ دی جائے گی، تو آپ اپنا کام بھی کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ سبحان اکیڈمی سے آپ کو جو سیکھنے کو ملے گا وہ ہے یوٹیوب چینل. اب یوٹیوب چینل کے بارے میں مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی مونیٹائزیشن آن ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے. تو مونیٹائزیشن آن ہونے میں اس وقت ٹائم لگتا ہے جب آپ پالیسی کو فالو نہیں کرتے. جب آپ یوٹیوب کی پالیسی کو فالو کریں گے اور اکارڈنگ ٹو رول کام کریں گے تو پھر اللہ کے فضل و کرم سے آپ یہاں سے ارننگ بہترین کر سکتے ہیں. یوٹیوب پر ایفیلیٹ مارکیٹ بھی کی جا سکتی ہے. یوٹیوب پر آپ مونیٹائزیشن کا چینل بھی کریٹ کر سکتے ہیں. یوٹیوب سے آپ ڈائریکٹ ارننگ بھی کر سکتے ہیں جس کا مونیٹائزیشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ شاید آپ نئی بات سن رہے ہیں. یوٹیوب سے مونیٹائزیشن کے بغیر بھی آپ ارننگ کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی چیز، جب آپ ٹرینڈ کو فرینڈ بناتے ہیں، پھر آپ بہت اچھی ارننگ کرتے ہیں. آپ ٹرینڈ کو فرینڈ بنانا کیا ہے؟ یوٹیوب سے آپ اگر یوٹیوب آٹومیشن پہ آتے ہیں تو یوٹیوب آٹومیشن سے بہت اچھی ارننگ جنریٹ کی جا سکتی ہے. اگر آپ ٹرینڈ کو فرینڈ نہیں بناتے تو اس کی بہترین مثال جو میں آپ کو دوں نا کہ آپ کیسے دنیا میں پیچھے رہ جاتے ہیں. تو آپ کو یاد ہے جتنے لوگوں کی اس وقت ایج 40 سال یا اس سے پلس ہے ان کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ 2001 سے لے کر 2004-05 تک نوکیا کا موبائل ہے جس کو 3310 ہم بولتے تھے، اس کا کتنا رواج تھا. ہر بندے کے پاس نوکیا کا 3310 تھا. چند ایک لوگ ہوں گے جن کے پاس اینڈرائڈ موبائل تھے، ورنہ 99% اگر میں کہوں تو یہ بات درست ہوگی کہ لوگوں کے پاس نوکیا کا 3310 ایک سیٹ ہوا کرتا تھا، یا کوئی بھی نوکیا کا جو بٹن والے سیٹ ہوتے تھے تو وہ موبائل ہوتا تھا. اب نوکیا نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا. حالانکہ نوکیا پرانی کمپنی ہے. یہ باقی جتنی کمپنیاں ہیں، ویوو ہے یا اوپو ہے یا جتنی یہ سامسنگ، سب بعد میں سننے میں ملی ہیں. لیکن جب نوکیا نے اپنے آپ کو امپروو نہیں کیا، جب اس نے اچھے کیمرے نہیں کیے، جب اس کے اچھے پینل نہیں آئے، جب اس کے اچھے سیٹ نہیں آئے، جب اس کا اچھا کیمرہ نہیں آیا، جب یہ موبائل نے اپنے آپ کو امپروو نہیں کیا تو پھر کیا ہوا؟ اب نوکیا کوئی لیتا ہے؟ اب نوکیا کا نشان بھی نہیں ہے. لیکن نئے موبائل اتنے آ چکے ہیں مارکیٹ میں، وہ سب نوکیا کی جگہ لے چکے ہیں. تو نوکیا نے ٹرینڈ کو فرینڈ نہیں بنایا. یہ میں آپ کو ایک مثال سے بات واضح کرتا ہوں. لہٰذا ابھی ٹرینڈ کس چیز کا ہے؟ ابھی اس وقت ٹرینڈ ہے امیزون کا، ٹرینڈ ہے شاپیفائی اسٹور کا، اس وقت ٹرینڈ ہے کنٹینٹ رائٹنگ کا، اس وقت ٹرینڈ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا، اس وقت ٹرینڈ ہے یوٹیوب آٹومیشن کا.
इस वक्त ट्रेंड है वेब डेवलपमेंट का, वेबसाइट मेकिंग का, ये ट्रेंड है इस वक्त। तो अगर आप आज इस तरह की एजुकेशन लेकर आज ट्रेंड को फॉलो नहीं करते तो फिर देख लें कि आप अगले साल 2, 4, 6, 10 साल में कहाँ पे होंगे। जबकि हर एक के पास मोबाइल भी है, हर एक के पास नेट का पैकेज भी मौजूद है। तो जब मोबाइल है, नेट का पैकेज मौजूद है, फिर अर्निंग क्यों नहीं आ रही? अर्निंग इसलिए नहीं आ रही कि तमाम के तमाम लोग जिनको ऑनलाइन मार्केट से अर्निंग नहीं आ रही, या तो उन्होंने ऑनलाइन अर्निंग के लिए कभी कोशिश की है तो वो किसी फेक सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे गए हैं, वो वहां से डिसहार्ट हो चुके हैं, वो हिम्मत हार चुके हैं कि ऑनलाइन की मार्केट से अर्निंग करना पॉसिबल नहीं है। और अगर वो किसी सही प्लेटफॉर्म की तरफ गए भी हैं तो उसको कंटिन्यू नहीं रखा, उसको मुसलसल नहीं करते रहे। इसमें साबित कदमी, जज्बा, शौक, जिस शौक से आप आते हैं उसी शौक को बरकरार रख के सीखना जरूरी है। तो यूट्यूब में हम क्या सिखाएंगे आपको? सबसे पहले नंबर पे यूट्यूब ऑटोमेशन क्या है। अब यूट्यूब ऑटोमेशन में क्या होता है? इसमें मिसाल के तौर पे आपने सामने नहीं आना, आपकी वीडियो नहीं है, आपकी आवाज नहीं है, आपकी तस्वीर नहीं है। अगर कोई खातून है तो ज्यादातर खवातीन को यही मसला होता है, तो जब उनकी आवाज भी नहीं, वीडियो भी नहीं, तस्वीर भी नहीं, तो अब यूट्यूब पर जस्ट आपने सॉफ्टवेयर पर काम करना है। अब क्या काम करना है, किस टॉपिक पर चैनल क्रिएट करना है, ये सब आपको हमारे पास सिखाया जाएगा, जो कि हमारा 1 महीने का कोर्स है। इसमें ऑटोमेशन भी मुकम्मल सिखाएंगे, इसमें रिएक्शन चैनल सिखाया जाएगा, राइटिंग का काम सिखाया जाएगा। अब राइटिंग का काम कितना आसान है, तो राइटिंग का काम सिखा, अगर आप प्राइमरी भी आपकी एजुकेशन है, आप 5 जमातें पढ़े हुए हैं, तो फिर भी आप YouTube पर बेहतरीन तरीके से अर्निंग कर सकते हैं, जो कि हमारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं और सैकड़ों लोग हमारे कर रहे हैं। इसका क्या प्रूफ है? यही जिस चैनल पर आप लाइव देख रहे हैं, इस चैनल की जरा प्ले लिस्ट में जाएं, जाकर वहां पे बच्चों की, खवातीन की, बुजुर्गों की राय सुने, तो जो रेगुलर रहते हैं वो अर्निंग करते हैं। तो YouTube पर ऑटोमेशन, डायरेक्ट अर्निंग, मोनेटाइजेशन और इसके बाद रिएक्शन चैनल, राइटिंग चैनल, वॉइस ओवर का चैनल मुकम्मल आपको YouTube पर बनाया जाएगा। टोटल काम सीखना कहां पे है? मोबाइल पे। पूरी लाइफ करना कहां पे है? मोबाइल पे। लैपटॉप, कंप्यूटर की जरूरत नहीं है। नेट का पैकेज और डाटा का पैकेज होता है उस पर हो सकता है, बस रेगुलर रहना शर्त है, मेहनत करना शर्त है, अपने आप को इस काबिल बनाना कि मैं डिजर्व करूं कि मुझे ऑनलाइन की मार्केट से अर्निंग आए। तो जब आप अपने आप को डिजर्व कर, इस काबिल बनाते हैं कि आप डिजर्व करते हो, तो फिर वो पता है आपको कि कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। तो जब बंदा मेहनत करता है वो नई दुनिया तलाश कर सकता है। अगर आप आज ऑनलाइन अर्निंग की तरफ नहीं आते और आप मुख्तलिफ किस्म की जॉब्स में, नौकरियों में वहां पर बिजी हैं, तो फिर सोच लें आपका फ्यूचर क्या होगा। हमारे जितने नौजवान बच्चे और बच्चियां यूनिवर्सिटी से पढ़ के फारिग होते हैं, जितने 50 साल तक, ये सारे नौजवान हैं ये जो ऑलरेडी किसी न किसी जॉब में हैं। जॉब करना, नौकरी करना ये गलत नहीं है, लेकिन आजकल के दौर में सारी जिंदगी नौकरी करना ये 100% गलत है। आप 1 साल, 2 साल, 3 साल, हद 5 साल आप कोई भी नौकरी करते हैं, कोई भी जॉब करते हैं, आपकी जॉब 30,000 की है या आपकी जॉब 50-80 हजार की है, जो भी है, नो इशू, आप करें। लेकिन इस जॉब के साथ साथ आप सिर्फ 1-1.5 घंटा, 2 घंटे देके अगर इवनिंग में अगर आप ऑनलाइन मार्केट की तरफ नहीं आते और 5 साल के बाद भी आप जॉब को कंटिन्यू रखे हुए हैं, आपकी जॉब 6 साल होगी, 7 साल होगी, 10 साल, 12 साल, तो ये 100% आप अपने आप से भी ज्यादती कर रहे हैं और अपनी फैमिली से भी ज्यादती कर रहे हैं। इस ज्यादती की मिसाल वो जो नोकिया मोबाइल की मैंने आपको दी है कि आप ट्रेंड को अपना फ्रेंड नहीं बना रहे। लिहाजा नौकरी करना गलत नहीं है, लेकिन सारी जिंदगी नौकरी करना मौजूदा दौर में ये 100% गलत है। जब मोबाइल आ चुका है, आपके पास सोशल मीडिया है, आपके पास डाटा पैकेज मौजूद है, आप कहीं बस में सफर कर रहे हैं या घर में बैठे हैं या आप कहीं पहाड़ों पे मौजूद हैं, आपके पास डाटा पैकेज मौजूद है, आपके पास नेट चल रहा है। और अगर नेट चल रहा है और अर्निंग फिर नहीं आप कर रहे, आप कोई स्किल बेस्ड एजुकेशन नहीं ले रहे, आप पहला कदम ही नहीं उठा रहे, आप हौसला नहीं पकड़ रहे, आपके दिल में सिर्फ यह था मैं कैसे करूंगा, तो फिर मेरी बात याद रखना, जितने लोग जॉब करते हैं वो खुद कभी अमीर नहीं होते, बल्कि उनका बॉस अमीर होता है। मिसाल के तौर पे एक फैक्ट्री है, वहां सरिया बनता है, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, वहां 30-40 लोग काम करते हैं, 40 लोग। अब 40 लोगों में मैनेजर भी शामिल है, फोरमैन भी शामिल है, और वहां पर नीचे जितनी लेबर है, मजदूर भी शामिल है, गेट कीपर भी शामिल है। तो गेट कीपर से लेकर मैनेजर तक सब लोगों की एक फिक्स तनख्वाह मुकर्रर है। अगर इन सब लोगों की तनख्वाहें निकाली जाए तो जो उस सिस्टम का मालिक है उसको 5-7 लाख, 10 लाख, 15 लाख महीना बच रहा है। अब अमीर कौन हो रहा है इन 40 लोगों की वजह से? इन 40 लोगों की वजह से, इनकी मेहनत की वजह से आपका बॉस अमीर हो रहा है। अच्छा, आप यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि भाई उसने वहां पर कोई 5-7 करोड़, 10 करोड़ इन्वेस्ट की है, तो बिल्कुल ये ठीक है, उसने इन्वेस्ट किया है, लेकिन अब आप अपने ऊपर वक्त इन्वेस्ट करके उसके इक्वल जा सकते हैं ड्यू टू सोशल मीडिया। ये सोशल मीडिया की पावर है, ये नेट की पावर है कि आप वहां जॉब करते रहें, लेकिन आप थोड़ा सा टाइम ऑनलाइन मार्केट में दें। ऑनलाइन कोई ना कोई आप स्किल बेस्ड एजुकेशन है,
اور اسکل بیس ایجوکیشن ہے کہ آپ 1 سال 2 سال 3 سال میں 100% آپ اس باس کو چھوڑ سکتے ہیں. اب حالات کیا ہیں کہ بجائے اس کے کہ ہم اپنی جاب سے جب تنگ ہیں, جب ہمارا باس ہمیں پریشان کرتا ہے, جب آپ کو چھٹی مانگے تو چھٹی نہیں ملتی, تو آپ اس کو ریزائن کریں. آپ سوچتے ہیں ریزائن کروں گا تو میرے بچے کھائیں گے کہاں سے, اور اگر آپ وہاں پہ رہتے ہیں تو پھر آپ کے جذبات کے ساتھ کھیلا جاتا ہے, آپ کی انسلٹ بھی ہوتی ہے مشکل میں. یعنی کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی مسٹیک نہیں ہوتی, پھر بھی آپ کی انسلٹ ہو رہی ہوتی ہے, آپ برداشت کرتے ہیں. کیوں برداشت کرتے ہیں کہ اگر آپ کے باس نے آپ کو جاب سے فارغ کر دیا تو آپ جائیں گے کہاں. یہ اس لیے ہے کہ آپ نے ٹرینڈ کو فرینڈ نہیں بنایا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں آن لائن ارننگ سیکھنا مشکل ہے, تو آن لائن ارننگ سیکھنا مشکل ہے. میں اس معاملے میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ جس وقت جتنے ہمارے دوست بیرون ملک جاتے ہیں, چاہے وہ یورپ کنٹریز میں جاتے ہیں یا عرب ممالک میں جاتے ہیں, تو جب ایئرپورٹ پر جاتے ہوئے ان کے بچے روتے چیختے چلاتے ہوئے باپ کو لپٹ جاتے ہیں, تو کیا وہ جو سین ہوتا ہے اس سے بھی مشکل ہے آن لائن لرننگ سیکھنا. جب آپ کا باس آپ کو ایک چھٹی کی نیڈ ہے اور وہ کہتا ہے چھٹی نہیں ملے گی, تو اس وقت جو آپ کو تضحیق ہوتی ہے, کیا اس سے بھی مشکل ہے آن لائن لرننگ سیکھ لینا. نوجوان بچے اور بچیاں 15,000 20,000 25,000 پہ مختلف ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ جو ہیں, جو سکولوں میں کالجز میں پڑھا رہے ہیں, پرائیویٹ اداروں میں 20-25,000 پہ. اور ایجوکیشن کیا ہے, کسی کی بی ایس انگلش, بی ایس سائیکالوجی, اور بی ایس کیمسٹری, بی ایس فزکس, بی ایس بایو, بی ایس میتھمیٹکس, اتنی بڑی ایجوکیشن. ایم فل کوئی کر کے بیٹھا ہے, کوئی پی ایچ ڈی کر کے یہ لوگ بیٹھے ہیں, اور یہ جو سیلری لے کے وہاں سے جب ان کی تضحیق ہوتی ہے, تو کیا اس تضحیق کو برداشت کرنے سے بھی مشکل ہے آن لائن ارننگ کو سیکھ لینا. بالکل مشکل نہیں ہے, جسٹ آپ نے فیصلہ کرنا ہے. مشقت تو ہے, محنت تو کرنا پڑے گی, سیکھنا پڑے گا. جب آپ سیکھیں گے, جب آپ محنت کریں گے, تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ترقی دے گا. پہلا قدم آپ نے اٹھانا ہے, بس آپ نے ایک قدم بڑھانا ہے پہلا. آگے اللہ تعالیٰ خود بخود سورسز پیدا کرتا ہے, خود بخود راستہ بنتا جائے گا. ہمیشہ زیرو سے شروع کرنا ہے, پہلا قدم اٹھانا ہے. نہال اس گلستہ میں جتنے بڑے ہیں ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں. بس آپ نے پہلا قدم اٹھانا ہے, آپ نے ارادہ کرنا ہے, باقی اللہ پاک نے آپ کی مدد کرنی ہے. تو سبحان اکیڈمی میں 2 چیزیں سکھائی جائیں گی, میں دوبارہ آپ کو ریپیٹ کر دوں. پہلے نمبر پہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ, دوسرے نمبر پہ یوٹیوب آٹومیشن, یوٹیوب چینل. ان دونوں چیزوں میں سے آپ کے لیے کیا بہتر ہے, یہ جب آپ مجھے فیس پے کر کے اسکرین شاٹ بھیج دیں گے, اس کے بعد میری ٹیم آپ سے رابطہ میں آئے گی اور آپ کو ڈیٹیل سے گائیڈ کیا جائے گا. آپ کا پورا انٹرویو ہوگا. اب آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے, آپ کیا سیکھیں. اس میں آپ کی بھی رائے دی جائے گی, یہاں سے بھی رائے دی جائے گی. یہ کم از کم 20-25 منٹ, آدھے گھنٹے کا آپ سے 1-to-1 سیشن ہوگا. اس میں آپ کو مکمل گائیڈ کیا جائے گا کہ آپ کیا سیکھیں. جب فیصلہ ہو جائے گا فائنل, آپ متفق ہو جائیں گے, آپ ایگری ہو جائیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے, جو مجھے میرے اساتذہ کی طرف سے گائیڈ کیا گیا میں یہ سیکھنے کو تیار ہوں, تو پھر کلاس کا آغاز ہو جاتا ہے. اب کلاس کا آغاز کیسے ہوتا ہے, دوبارہ سے سن لیں. مثال کے طور پہ آپ نے آج فیس بھیجی اور اسکرین شاٹ سینڈ کیا, آدھے گھنٹے میں آپ کو گائیڈ کیا گیا کہ آپ کیا سیکھیں. آپ نے فائنل کر لیا کہ ٹھیک ہے میں یہ سیکھنے کو تیار ہوں. جب فائنل ہو گیا, آپ کو کلاس میں ایڈ کیا گیا. اب جیسے ہی آپ کلاس میں ایڈ ہو گئے, تو پڑھنے کا طریقہ اور پڑھانے کا طریقہ ہمارا انتہائی یونیک ہے. ہم نے کوئی زوم پہ یا لائیو کلاس نہیں رکھی, کیونکہ زوم پر یا لائیو کلاس میں اکثر لوگ, ان کے پاس سگنل بریک ہو رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگ بیزی ہوتے ہیں, اس وقت کلاس دیکھ نہیں سکتے, تو ان کا لاس ہوتا ہے. تو اب کلاس کا پروسیجر کیا ہے, انتہائی یونیک طریقہ ہے. صبح ہر روز 8:30 بجے آپ کو واٹس ایپ پر لیکچر ڈیلیور کیا جائے گا. جو کہ آپ کے ٹرینر ہوں گے وہ آپ کو لیکچر ڈیلیور کر دیں گے. اب وہ لیکچر 7-8 منٹ, 10 منٹ, 15 منٹ, 20 منٹ کا ہو سکتا ہے, جو آپ کو ڈیلیور کیا جائے گا واٹس ایپ پر. آپ نے وہ لیکچر وہاں دیکھنا ہے, ویڈیو کی صورت میں ہوگا. وہ دیکھ کر جو وہاں کیا جا رہا ہے وہی آپ نے پریکٹیکل اپنے موبائل پر ساتھ ساتھ کرنا ہے. ٹیچر آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے صبح 8:30 سے رات 8 بجے تک. کتنا ٹائم بنتا ہے, 12 گھنٹے. 12 گھنٹے آپ ٹیچر سے جو چاہیں جب چاہیں پوچھ سکتے ہیں, سوال کر سکتے ہیں. دن کو 12 سے 2 بجے تک ہماری بریک ٹائم ہوتا ہے, جس میں زور کی نماز ہوتی ہے, تو باقی 10 گھنٹے رہتے ہیں. ان 10 گھنٹوں میں آپ دن کو 9 سے 10 بجے تک رابطے میں آ جائیں گھنٹے کے لیے, آپ شام 4 سے 5 رابطے میں آ جائیں گھنٹے کے لیے, آپ رات 7 سے 8 رابطے میں آ جائیں 1 گھنٹے کے لیے. 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ لگتا ہے ڈیلی کا لیکچر کمپلیٹ کرنا ہے ٹیچر کے ساتھ مل کے. آپ ٹیچر سے ہیلپ لیں گے, وہ لیکچر صرف دیکھ کے ویڈیو نہیں دیں گے, ویڈیو تو یوٹیوب بھری پڑی اچھی ویڈیو سے, لیکن وہاں جس اسٹیپ پر آپ رک جاتے ہیں آپ کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہوتا, کوئی رہنمائی کرنے والا نہیں ہوتا, تو پھر وہاں سے لوگ مایوس ہوتے ہیں. تو یہاں ٹیچر مسلسل اٹیچ ہوں گے. صرف ویڈیو لیکچر نہیں دیکھنا کہ ویڈیو دیکھیے اور ویڈیو دیکھ کر آپ کرنے نہیں, ویڈیو دیکھ کر آپ نہیں کر سکتے. ویڈیو دیکھنے کے ساتھ ساتھ وہ لیکچر ہمارا دیکھنے کے ساتھ ساتھ ٹیچر ساتھ اٹیچ ہوں گے. ہر روز صبح لیکچر آئے گا آپ کو
8:30 بجے آ جائے گا اور رات 8 بجے تک ٹائم ہے. اس دوران آپ ڈیلی کا لیکچر کمپلیٹ کریں گے. ٹوٹل کتنے لیکچر ہیں؟ ٹوٹل ہمارے 30 لیکچر ہیں. سنڈے آف ہوتا ہے تو اس میں تقریباً 34 یا 35 ڈیز لگ جاتے ہیں آپ کی کلاس کمپلیٹ ہوتی ہے. لیٹ سے آپ کو 40 دن لگ جائے, 45 لگ جائے, 2 مہینے لگ گئے کسی مجبوری کی وجہ سے, تو نو ایشو. فیس آپ نے ون ٹائم پے کرنی ہے, دوبارہ سے فیس نہیں پے کرنی. تو جتنا بھی زیادہ ٹائم لگ جائے گا آپ کو آپ کی کلاس کمپلیٹ کروائی جائے گی. جب کلاس کمپلیٹ ہوگی اس کے بعد آپ کو پریکٹیکل کام دیا جائے گا سبحان اکیڈمی کی طرف سے. آپ نے ہمارے ساتھ مل کر کام کرنا ہے. 1 ماہ 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ سال ہمارے ساتھ مل کر کام کریں. جب آپ کا اعتماد بن جائے اس کے بعد اپنا برانڈ بنا لیں. جب آپ کا اعتماد بن جائے پھر خود پیسے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو انویسٹمنٹ کر لیں. انویسٹمنٹ اس میں آپ 50,000 سے لے کر میکسیمم جتنی مرضی کر سکتے ہیں, لیکن وہ اپنی مرضی سے کرنی ہے. آغاز میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے, جسٹ فی ہے. اور فیس ہماری کیا ہے؟ ہماری ٹوٹل فیس جو ہے وہ 20,000 روپے ہے. اس 20,000 میں 10,000 روپے آپ نے ایڈوانس پے کرنا ہوتا ہے. جیسے ہی آپ پے کرتے ہیں تو اسی وقت آپ کو کلاس میں ایڈ کیا جاتا ہے. اور جو بقیہ 10,000 ہے وہ جب آپ کو ارننگ آنے لگ جاتی ہے, جب پیسے آتے ہیں تو ان پیسوں میں سے بقیہ 10,000 پے کرنا ہے. شروع والا 10,000 آپ نے اکٹھا پے کرنا ہے اور بعد والا 10,000 جب آپ کو ارننگ آئے گی اس کے بعد آپ نے پے کرنا ہے. اب فیس پے کرنے کے لیے ہمارا جو اکاؤنٹ ہے سبحان اکیڈمی کا 0312 14 14 634, یہ جو نمبر میں نے آپ سے بولا ہے 0312 14 14 634, اس پر جیز کیش اور ایزی پیسہ دونوں اکاؤنٹ ہیں. اس پر آپ نے فیس پے کر کے محمد اصغر کا اکاؤنٹ ٹائٹل آئے گا, تو اسکرین شاٹ بھیج دینا ہے. اور اسکرین شاٹ کس نمبر پر بھیجنا ہے؟ 0327 17 72 243. اس نمبر پہ آپ اسکرین شاٹ سینڈ کر دیں گے اور کال کرنا چاہیں تو کال بھی کر لیں گے. فیس پے کرنے سے پہلے کال کرنا چاہیں تو پہلے بھی کال کر سکتے ہیں کہ سر میں فیس پے کرنے لگا ہوں, تو پہلے کال کرنا چاہتے ہیں تو 0327 17 72 243 پر پہلے کال کر لیجئے اور کال کر کے کنفرم کر لیں, فیس پے کریں. اور آج سے ہی الحمدللہ کلاس کا آغاز ہے. 0 سے لے کر جب تک ارننگ آتی نہیں ہے تب تک اساتذہ آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مکمل سکھایا جائے گا. باقی یہ جس جگہ پہ آپ میرا لائیو سیشن دیکھ رہے ہیں اسی جگہ پہ یوٹیوب میں, یہ میرا یوٹیوب چینل ہے سبحان آن لائن اکیڈمی 22. آپ اس کی پلے لسٹ میں جائیں, ذرا جا کر لوگوں کی رائے سنیں. جو لوگ دوست بہنیں بیٹیاں بچے علماء کرام قاری صاحبان ہمارے پاس سیکھ چکے ہیں وہ کیا رائے رکھتے ہیں سبحان اکیڈمی کے بارے میں. میرے ٹرینر متی الرحمان صاحب ہیں, ان کے بارے میں وہ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں. آپ چاند ایک ویڈیو دیکھ لیں, آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. اور اس کے بعد کال کرنا چاہیں تو کال کر لیں, ویڈیو کال کرنا چاہیں تو ویڈیو کال کر لیں. امید ہے کہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو موسٹ ویلکم, آپ کال کر سکتے ہیں جو میں نے آپ کو 2 نمبر بتائے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.